بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فرشتوں کو عاجز کر دینے والی دعا۔ ایک آدمی نے یہ کلمات کہے، فرشتے ان کا ثواب نہ لکھ سکے تو اللہ کے حضور عرض کی کہ ان کلمات کا کیا کیا جائے، یعنی ان کا کتنا اجر لکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ کلمات یوں ہی لکھ دو، میں خود ہی ان کا اجر دوں گا، یعنی میں خود ہی اجر دوں گا۔ کلمات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ اے میرے رب، تیری اتنی تعریف جتنی تیرے چہرے اقدس کے جلال اور عظیم بادشاہت کی شان شیان ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی یہ دعا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔